لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر مسلم لیگ نون کے اقلیتی ونگ متحدہ عرب امارات کے سینئر نائب صدر جیکب حاکم دن لاہور کے ایک ہسپتال میں انتقال کر کے، ان کی عمر 72 برس تھی اور وہ ایک عرصہ سے پیتے میں پتھری کے مرض میں مبتلا تھے۔ چند روز قبل ان کا آپریشن بھی ہوا تھا۔ ان کے جنازہ کی عبادت 18 جولائی بروز جمعرات کو بوقت 1 بجے سینٹ پیٹرز چرچ وارث روز لاہور میں ادا کی جائے گی، جبکہ گورا قبرستان لاہور میں سپرد خاک کیا جائے گا۔ یاد رہے کہ جیکب حاکم مسلم لیگ نون منورٹی ونگ متحدہ عرب امارات کے سینئر نائب صدر ہونے کے ساتھ ساتھ دبئی میں کامیاب بزنس مین بھی تھے۔ انہوں نے اپنے پسماندگان میں ایک بیوہ اور 6 بیٹے چھوڑے ہیں۔ جیکب حاکم دین کے انتقال پر امارات میں مقیم پاکستانی کمیونٹی، مسلم لیگ نون امارات اور اقلیتی ونگ کے عہدیداروں اور اقلیتی ونگ نے نواقین سے اظہار افسوس کیا ہے۔